السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن کریم کی ایک نئی کلاس کے ساتھ میں اپنے تمام اسٹوڈنٹس کی خدمت میں حاضر ہوں، اور سورہ الحج ہماری چل رہی ہے۔ آج ہم لوگ پڑھیں گے رکوع نمبر 6۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل یا ایہا الناس انما انا لکم نذیر مبین فالذین آمنوا وعملوا الصالحات، بڑی ہا حلق سے نکلے گی، وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق کریم، والذین سعوا فی آیاتنا معاجزین اولئک اصحاب الجحیم وَمَا أَرْسَلْنَا مِن، آگے دیکھیے نون ساکن میں اخفا ہوگا اسی لیے میں نے اس کو پڑھا، مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ وَلَا نَبِيٍّ إِلَّا إِذَا تَمَنَّا، نَبِيٍّ بَيَزِرْ بِي جمع کے پڑھا جائے گا، نَبِيٍّ إِلَّا إِذَا تَمَنَّا أَلْقَ الشَّيْطَانُ فِي أُمْنِيَّتِ، حمزہ میم پیش، ام نون یازیر، نی، أُمْنِيَّتِ، فَيَنْسَخُ اللَّهُ مَا يُلْقِ الشَّيْطَانُ ثُمَّ يُحْكِمُ اللَّهُ آيَاتِهِ واللہ علیم حکیم، لیجعل ما یلقی الشیطان فتنة للذین فی قلوبهم مرض والقاسیة قلوبهم وإن الظالمین لفی شقاق بعید، وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم، ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم، الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم، والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين۔ یہ ہمارا ایک رکوع آج کا کمپلیٹ ہو گیا۔